تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: اعبدوا الرحمن وأطعموا الطعام وأفشوا السلام تدخل الجنة بسلام، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میں پہلے بھی آ چکا ہوں یہاں، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ یہاں دوسری مرتبہ آنے کی توفیق ہوئی. بہت ہی مسرت ہے اتنے حضرات کو دیکھ کر کے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو ایسی اکرام ضعیف، تعظیم مومنین، اکرام صلحاء و علماء کی توفیق دیتا رہے. یہ بہت بڑی نعمت اور بہت بڑی دولت ہے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ان نعمتوں کی قدر کرنے کی توفیق رحمت فرمائے جو آپ حضرات کو حاصل ہے. جس حدیث کی میں نے تلاوت کی ہے، اس میں نہایت اہم مضامین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. ظاہر ہے کہ ہر حدیث پوری پوری تعلیمات دیے ہوئے ہیں، بہت سی نصیحتیں اس کے اندر ہیں، بہت سی تعلیمات و ہدایات اس کے اندر ہیں. اس بنا پر میں تو سمجھتا ہوں کہ ایک ایک حدیث پورا خزانہ ہے علوم کا، معارف کا. یہ حدیث بھی انہی میں سے ہے. چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: او عبد الرحمن، رحمان کی عبادت کرو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو یہ نہیں کہ جو سامنے تھے ان کو، بلکہ پوری قیامت تک کے لیے یہ تعلیم دی ہے جو او عبد الرحمن، رحمان کے بات کرو، شرک نہ آنے پائے. اس کے منافی جتنی چیزیں ہیں توحید کے، ان سب کو امت کو اکثر جدا ہونا چاہیے، خالی ہونا چاہیے. شرک کی آمیزش اسلام کے بالکل خلاف ہے. اسی بنا پر بعض لوگوں نے اصول جو لکھے ہیں، ان میں سب سے پہلی چیز توحید کو لکھا ہے. توحید اگر سالم، انشاءاللہ پورا دین سالم. اس بنا پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں: او عبد الرحمن، رحمان کے بات کرو. رحمان کے بات کرو، یہاں یہ نہیں فرمایا کہ اللہ کے بات کرو. اللہ ظاہر کی اللہ اللہ ہی ہے، وہ صفت ہے، لیکن یہاں اشارہ اس بات کی طرف ہے جو اللہ رحمان ہے، اسی کے رحمت کے سائے تم جی رہے ہو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی رحمت بنا کر کے بھیجے گئے تھے. اس بنا پر رحمان کا لفظ استعمال کیا، تم پر ہر طرح اللہ رحم کر رہا ہے، رحمت کی بارش کر رہا ہے، تم کو بھی عبادت میں اس کو خاص کرنا چاہیے اور اس کی میں بھی خاص توجہ رکھنی چاہیے. او عبد الرحمن، رحمان کے بات کرو. میں نے کہا کہ رحمان کے بات، یار وہ اللہ بھی کہہ سکتے تھے، لیکن رحمان کی بات اس لیے ہے تاکہ رغبت ہو عبادت کی طرف، کہ ہم عبادت ایسی ذات کی کر رہے ہیں جو ہم پر ہر وقت کرم اور رحم فرما رہا ہے. اس بنا پر ہم مومنین کا وسیلہ اور طریقہ ضرور ہونا چاہیے کہ اللہ کی عبادت کا اہتمام کریں، کم سے کم فرائض کا تو بہت اہتمام کریں، جماعت سے پڑھنے کا اہتمام کریں، اس کے ناغے کا قضا کا تو کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اس بنا پر لکھتے ہیں کہ نماز ذاتی صلاح آتا ہے، کہتے ہیں ذاتی صلاح تو ہو سکتا ہے، یہ نہیں ہو سکتا کہ مومن ترک نماز کر دے. ترک نماز کا مومن سے
کوئی تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. ہو سکتا کسی وقت قضا ہو جائے. اس برابر سب سے بڑی عبادت تو فرائض ہے. او عبد الرحمن اللہ کی بات کرو یعنی فرائض کے ادا کرنے کا خاص اہتمام کرو. سب سے درجہ سب سے زیادہ موجب قرب سب سے درجہ قبولیت کے لائق فرائض کے ہیں. فریضہ کا درجہ بہت بڑا ہے کہ لاکھوں کروڑوں نفل ایک فریضہ کے برابر نہیں ہو سکتے. اس بنا پر اس کا اہتمام بہت ہونی چاہیے. خاص طور سے فجر کی نماز کا ظہر کے بعد امت سالم رہے گی اسی صورت میں جبکہ اپنے فرائض کے حافظ سروا نمازوں کی حفاظت کرو تو اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. اس بنا پر اس چیز کا بہت اہتمام. او عبد الرحمن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم او عبد الرحمن فرما رہے ہیں اسی لیے تاکہ اللہ رحیم ہے اور نبی کو بھی رحمت بنا کے بھیجا ہے. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین رحمتی قدر فرماتے. اسی طریقے سے حضرت ابوبکر صدیق کا ارحم امتی بامتی ابوبکر رحم کا تعلق اور لکھا ہوا ہے مجددی صاحب نے لکھا ہے کہ اللہ نے 100 رحمتوں میں سے ایک جز دنیا میں اتارا ہے جس کی وجہ سے گائے اور بھینس اپنے بچوں پر کھر نہیں رہتی. پیدا ہوئی کہاں جانے وہ کون ہے لیکن ان کے دل میں بھی اتنی رحمت ہے کہ گائے اور بھینس جتنے بچے دینے والی جائیں رہے وہ کھر اپنے بچے پر نہیں رکھتی. ان کو اتنی تمیز ہوتی ہے. فرمایا اسی کرشمے کا ہے اسی رحمت کا کرشمہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے جانوروں میں رکھا ہے. جو کچھ بھی تراہم اور جو کچھ بھی توازن محبت تراہم جتنی تلاطف جتنی لطف و کرم ہے سب انہی کے رحمت کا کرشمہ ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق دے. مجددی صاحب لکھتے ہیں کہ ایک حصہ سوا حصے کا یہ کرشمہ ہے اور 99 حصہ اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے آخرت کے لیے جمع کر رکھا ہے. اور پھر بڑے شان سے کہا مجددی صاحب نے کہ مجھ کو مقصود ہوتا ہے کہ 99 حصہ اس امت محمدیہ پر اللہ صرف کرے گا آخرت میں. امت محمدیہ پر اور زیادہ حصہ یوں تو اور امتیں بھی ہیں لیکن زیادہ حصہ اس رحمت کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو امت پر ہوگا. کیونکہ امت کس کی امت ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے. آپ رحمت للعالمین بنا کے اللہ نے بھیجا ہے. خاص رحمت کا سایہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ہے. اس بنا پر ہم کو اور آپ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے امت ہونے کا جو شرف حاصل ہے اس پر اللہ کا شکر ادا کریں. یہ مفت کی چیز ہے. اللہ نے دیا تو اس کی قدر کی بھی ضرورت ہونی چاہیے. تو اللہ تعالیٰ کی رحمت کا سوال بہت ارے فرماتے ہیں اللہم آتنی ایمان لا ارتد حدیث ہے اللہم آتنی ایمان لا ارتد و یقینا لیس بعدہ کفر و رحمتا انال بہا شرف کرامتی فی دنیا و آخرہ. یہاں بھی رحمت کا لفظ ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں رحمت کا بہت ذکر فرمایا ہے. تو او عبد الرحمن کا تقاضا یہ ہے کہ رحمان جب تم پر رحم کر رہا ہے تو اس کا لازمی نتیجہ ہے کہ تم بھی اس کی عبادت کرو اطاعت کرو اس کی نافرمانی نہ کرو. آج دیکھیے کتنی نافرمانیاں ہو رہی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلی چیز نماز کی پابندی ہے زکوٰۃ ہے حج ہے فرائض ہے. سب سے زیادہ قرب اللہ تعالیٰ نے ان فرائض میں رکھا ہے. اس بنا پر ہم کو آپ کو فرائض کا بھی اہتمام نماز کے علاوہ جو فرائض ہیں ان کا بھی بہت اہتمام کرنا چاہیے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ تشبہ بالاسلام ہی رہنا چاہیے تشبہ بالنبی ہی رہنا چاہیے. ایسے لباس سے ہم احتراز کریں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تشبہ کے خلاف پڑتا ہے. آج عام طور سے امت دوسرے آزاد لوگوں کا لباس پہنتے ہیں. صحیح پردہ بھی نہیں ہوتا ستر بھی نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم جو کسی قوم کا تشبہ اختیار کرے وہ انہی میں سے سمجھا جائے گا. اس بنا پر اس کا اہتمام ہم سب اپنے بچوں کو بھی لباس کا اہتمام شرعی لباس ہونا چاہیے. بچوں کا جوانوں کا کوئی آداب نہیں ہے. جب امت محمدیہ میں سے ہے تو اس کا شرف یہی ہے کہ صحیح معنوں میں ہم رہیں. لباس کے اعتبار سے بھی
عبادت کے اعتبار سے بھی، معاملات کے اعتبار سے بھی، بچیوں کے اعتبار سے بھی، بچوں کے اعتبار سے بھی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق و رحمت فرمائے. یہ دو پہلی چیز ہے. دوسری چیز کیا ہے؟ اے ملوک فرماتے ہیں یہ کھانا کھلاؤ. دوسری چیز کیا ہے؟ اطعم الطعام. دوسری چیز ہے وعبد الرحمن، اللہ کے بات کرو. دوسری کیا ہے؟ وہ اطعم الطعام، کھانا کھلاؤ. اس کا بہت بڑا شرط. عبادت کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اطعام طعام کا ذکر فرمایا، اس سے بھی اس کی اہمیت معلوم ہوتی ہے. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا، اطعام کے ساتھ ہے. اس بنا پہ اطعام کا بہت بڑا مقام ہے. حدیثوں میں بہت زیادہ اس کا ذکر ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو توفیق مرحمت فرمائے. ہمارے حضرت ماشاء اللہ صاحب کبھی کبھی اپنی بستی میں دعوت دے دیا کرتے تمام بستی والوں کو، کہا میں اسی لیے کھلاتا ہوں تاکہ بستی والے بھی کھانے پینے سے محروم نہ رہیں. بہت اہتمام تھا اس کا. اطعم عبد الرحمن و اطعم الطعام. اور تیسری چیز ہے وہ افشر سلام، سلام کا افشا کرو. دین کی بنیاد ان چیزوں پر ہے. سب سے بڑی چیز تو عبادت ہے، اطعام طعام اس کا بھی ایک مشغلہ ہونا چاہیے، اور افشا سلام اس کی بہت زیادہ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سلام کرو چاہے پہچانو یا نہ پہچانو. صحابہ کرام بالکل مثال تھے، عملی مثال تھے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ برابر بازار جاتے تھے اور کسی اور کو ساتھ لے جاتے تھے، لیکن کچھ خریدتے نہیں تھے، رتھائی کے خریدتے آتے تھے. اس شخص نے کہا جو شخص کو لے آتے تھے کہ حضرت آپ بازار جاتے ہیں کچھ خریدتے نہیں، کیا جاتے ہیں؟ کہا میں اس لیے جاتا ہوں تاکہ سلام کرنے کے مواقع زیادہ مل جائیں. اسی حضرت عبداللہ بن مسعود فرمایا ان چیزوں کو سامنے رکھ کر کے ہم کو زندگی گزارنی چاہیے، کیونکہ انہی طریقوں کی دشمنی ہے. اس کو ہٹانا چاہتے ہیں ہم کو اتنی زبردست اس کی طرح اہتمام ہونا چاہیے عمل کا. بچوں کو بھی چاہتے ہیں کہ لباس سے ہٹا دو، شرعی لباس میں رہے، شرعی وضع قطع میں رہے، شرعی بوز باش میں رہے، سبھی کھانے پینے میں بھی رہے. سب چیزوں کا اہتمام بہت ضروری ہے. میں سنت کا اتباع، میرے دوست صرف دو رکعت سنت پڑھ لینا یہ نہیں، بلکہ تمام معاشرہ بہت ضروری ہے اپنے قائم رکھنا ایمانی اور اسلامی. الحمدللہ علی احسانی میں یہاں کچھ دیکھ بھی رہا ہوں اور جگہ تو جاتے ہی رہتا ہوں، تو اس سے خوشی ہوتی ہے مجھ کو کہ الحمدللہ دین کا خیال بھی ہے. علماء کو بھی میں سمجھتا ہوں اپنی اصلاح کی، اپنے بال بچوں کی اصلاح کی فکر میں دیکھ رہا ہوں. میں راستے بھر یہ سوچتا رہا، جب میں چلا ہوں تو بہت سے ملے میں پہچانتا بھی نہیں. کسی نے کہا تعارف کرا دو، کہا کہ مولانا یہ خود تو ہیں ہی ہیں، ان کے بچے بھی عالم ہو رہے ہیں. ان کیا یہاں اسلامی معاشرہ ہے، سب بچے دین کی تعلیمات یہ کر رہے ہیں، سب اس کسی کی باتیں کئی عالم. اس کی وجہ سے متاثر ہوا اور اس کو میں بیان کروں گا وہاں جا کر کے، ہر جگہ ہر ملک میں انشاءاللہ. یہاں میں معاشرہ اسلامی کسی درجے میں دیکھا، اسی کی تکمیل کی میں خواہش مند ہوں کہ اس چیز کو ترک نہ کیا جائے بلکہ اس کو باقی رکھا جائے. اسی میں برکت ہے، اسی میں صلاحیت ہے، اسی میں فلاح ہے. ہماری فلاح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چادر میں سمٹ کر کے رہنا ہے. اس سے ہم تجاوز کریں گے تو جس عزت کے طالب ہیں وہ عزت چھن جائے گی. نہیں، ہماری عزت سب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تابع. ولی اللہ العزت ولی رسول ہی ولی المومنین ولیکن المنافقین لا یفقہون. ہماری عزت تو اللہ کی عزت میں ہے، رسول کی عزت میں ہے. ہماری عزت اسی میں ہے کہ اس عزت سے لگ جائے، اللہ کی عزت سے لگیں، ان کے احکام کی پیروی کریں، نبی کی عزت کریں. انشاءاللہ العزیز وہ عزت جو ان اللہ کو اللہ کے رسول کو تفصیل ہے. ولی اللہ العزت ولی رسول ہی ولی المومنین ولیکن المنافقین، منافق نہیں سمجھیں گے، لیکن در حقیقت اللہ کے ہاں عزت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں اور فرما برداری میں ہے. اللہ ہم سب کو توفیق دے فرائض کی ادائیگی کی بھی. اس طرح معاشرہ کو درست کرنا بہت ضروری ہے. معاشرہ کو بدل دیا جائے گا تو پھر اصل چیز بھی چلی جائے گی، ظاہر جائے گا آئے گا، باطن میں جائے گا. یہ نہیں کہ چیزیں ظاہری ختم کیا نہیں، باتیں ہمارا بہت ہے، بالکل غلط ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم اصلی یہ کہ اے اللہ ہمارے ظاہر کو بھی درست کر دے جیسے باطن کو،
مطلب ظاہر کی درستگی بھی ضروری ہے، باطن کی بقا اسی صورت میں ہوگی جبکہ ظاہر ٹھیک ہوگا، ورنہ بے برکتی آ جائے گی، باطن بھی کافور ہو جائے گا. اللہ تعالی ہم کو اور آپ کو سب کو اس کی توفیق محمد فرمائے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور ان کا طریقہ کو محبوب رکھنا چاہیے، اس کو محبوب اس کو کم درجہ نہیں دینا چاہیے. السلام علیکم کہنا یہ محبوب ہو، دوسری چیزیں اس کی جگہ پر جو آ رہی ہیں وہ محبوب نہیں ہونا چاہیے. اس بنا پر جتنی محبت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوگی اتنی ہی حضور کا قرب ہوگا، اتنی قرب اللہ تعالیٰ کو ہوگا، اور وہاں ان کی شفاعت کبریٰ سے ہم محروم نہیں رہیں گے. شفاعت لأهل الكبائر من امتی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على سيدنا صلى الله عليه وسلم. اللہ تعالی ہم سب کو عافیت دے، دوا میں عافیت دے، دوا میں عافیت، عافیت خیریت سب اسی میں ہے کہ ہم دین سے جڑے رہیں. اللہم انی اسألک العافیہ و دوام العافیہ و شکر العافیہ. جو عافیت دیا ہے، چین دیا ہے، اس کا جتنا ہم شکر کریں گے اتنی وہ عافیت میں اضافہ ہوگا. لئن شکرتم لازیدنکم. جس کو اللہ نے دنیا دیا، دین دیا، حفظ قرآن دیا، علماء عالم بنایا، گھروں میں دینداری، یہ سب اللہ کے شکر کے لیے کافی وافی ہے. جتنا ہم شکر کریں گے اللہ تعالیٰ ان چیزوں میں بھی ترقی عطا فرمائے گا. ہم سب اپنے لیے بھی دعا کرتے ہیں اور اپنے آپ حضرات کے لیے بلکہ سارے عالم کے لیے جانا ہوتا ہے دعا کرتا ہی ہوں. اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے اور دین کو عام و تام فرمائے اور دنیاوی عافیت بھی عطا فرمائے، رزق میں خیر و برکت عطا فرمائے، سہولتیں عطا فرمائے. بیماریاں بہت سی چلی ہوئی ہیں، اللہ تعالیٰ ان تمام بیماریوں سے حفاظت فرمائے اور اللہ تعالیٰ اپنے دین پر ہم کو ثابت قدم رکھے. اللہم ثبت قلبی علی دینک. اے اللہ ہمارے قلب کو دین پر ثابت کر، اسی ساری امت کے قلوب کو دین پر ثابت رکھ. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. برحمتک یا ارحم الراحمین. برحمت سید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم.